خبر یہ ہے کہ شہید حریت رہنما مقبول بٹ کی 35ویں برسی کے موقع پر مقبوضہ کشمیر میں مکمل ہڑتال ہے. وادی میں جگہ جگہ بھارتی فورسز کو تعینات کیا گیا ہے. مختلف علاقوں میں کرفیو نافذ ہے اور انٹرنیٹ کی سروس معطل ہے. مقبوضہ کشمیر میں شہید حریت رہنما مقبول بٹ کی 35ویں برسی. کل جماعتی حریت کانفرنس سید علی کیلان، امیر وائز عمر فاروق اور یاسین ملک کی کال پر وادی میں آج مکمل ہڑتال ہے. مساجد میں شہداء کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی. سری نگر کے لال چوک میں مقبول بٹ کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے بھارت مخالف ریلیاں نکالی جا رہی. کشمیریوں نے بھارت سے مقبول بٹ اور افضل گرو کی میتیں لواحقین کے حوالے کرنے کا مطالبہ کیا. کٹ پتلی انتظامیہ نے وادی میں انٹرنیٹ سروس بند کر دی. جگہ جگہ فوج تعینات. گزشتہ روز بھی بھارت نے 5 کشمیریوں کو شہید اور درجنوں کو زخمی کر دیا. کشمیریوں کی جدوجہد سے ڈرے بھارت نے آزادی کے لیے لڑنے والے مقبول بٹ کو 11 فروری 1984 کو تہاڑ جیل میں پھانسی دے دی.